مثال کے طور پر سورہ ناس ہم پڑھتے ہیں، سورہ نمبر 114، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، کہو میں پناہ مانگتا ہوں انسانوں کے رب کی، ملک الناس انسانوں کے ملک کی، بادشاہ کی، الہ الناس انسانوں کے الہ کی۔ غور کریے، تین تین بار ہم اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں۔ سورہ فلق میں کتنی بار پکارے تھے؟ قل اعوذ برب الفلق، ایک بار، لیکن یہاں پر تین تین بار اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں۔ اور پناہ کتنی چیزوں سے مانگنے والے ہیں آپ کو پتا ہے؟ ایک چیز سے۔ سورہ فلق میں کتنی بار اللہ تعالیٰ کو پکارے؟ ایک بار۔ اور پناہ کتنی چیزوں سے مانگے؟ چار۔ ایک بار پکار کر چار چیزوں سے پناہ مانگ رہے ہیں، تین بار پکار کر ایک چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ پتہ چلا یہ ایک اتنی خطرناک اور ڈیڈلی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم اتنی انٹینسٹی سے پکار رہے ہیں۔ کیا چیز ہے وہ؟ من شر الوسواس الخناس، اللہ کی پناہ مانگ رہے ہیں وسواس، وسوسے ڈالنے والے کے شر سے، جو وسوسہ ڈالتا ہے اور پیچھے آ جاتا ہے۔ عربک زبان میں وسواس اسے کہتے ہیں جو وسوسہ بہت ڈالے، وسوسہ ڈالنے والے کو موسوس کہتے ہیں، لیکن وسواس یعنی بہت وسوسے ڈالنے والا۔ اور خناس، خناسا پیچھے آنا، خناس بار بار پیچھے آنے والا، بار بار پیچھے آنے والا یعنی کہ بار بار آگے بھی بڑھتا ہے، بار بار آگے بڑھتا ہے، اٹیک کرتا ہے اور بار بار پیچھے بھی آتا ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے بتایا، جو حدیث اس آیت کی شرح میں امام ابن کثیر نے جمع کیا ہے، بتایا کہ شیطان جالس علی قلب ابن آدم، آدم کی اولاد کے دل پر بیٹھا رہتا ہے۔ جیسے ہی بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو شیطان پیچھے آ جاتا ہے، اور جیسے ہی بندہ اللہ کو بھول جاتا ہے تو پھر سے آگے آ جاتا ہے۔ تو شیطان کے الگ الگ ویپنز ہیں، وسوسے ڈالنا، وعدے کرنا، تمنائیں پیدا کرنا۔ شیطان کے وعدے بہت سارے ہوتے ہیں، کہتا ہے دیکھو انسان تم بھاگ دوڑ کرو، کوشش کرو، تمہارا گول ہے ایک اچھا گھر جو ایک اچھی جگہ پر ہو، اچھی بلڈنگ میں، اچھا فرنیچر کے ساتھ، بس پھر وہ مل گیا تو سب کچھ اچھا ہو جائے گا زندگی میں، بیوی خوش ہوگی، بچے خوش ہوں گے، خوشحالی ہر جگہ چھا جائے گی۔ لیکن ایسا ہوتا تو نہیں ہے، بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس اچھے سے اچھا گھر ہے، اچھے سے اچھا فرنیچر ہے، لیکن نیند کی گولی کھا کھا کے سونا پڑتا ہے۔ بس شیطان ایک ٹارگیٹ رکھ دیتا ہے، تمہارے سپنوں کا گھر۔ اب انسان حلال حرام کچھ بھی ہو، صحیح غلط، جائز ناجائز، سود حرام خوری، کچھ بھی کر کے چاہیے مجھے یہ، شیطان نے وعدہ کر دیا تھا نا اسے، یعیدہم وعدے کرتا ہے، وہ یمنیم تمنائیں پیدا کرتا ہے۔